अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग इज़्ज़ो-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पे पढ़ लिया है, आज का रन आपको बता देती हूँ कि जमशेद दस्ती जो हैं, उनकी बीवी की इज़्ज़त लुट गई है और उसके बारे में वावेला उन्होंने किया, अपना एक वीडियो बनाया, उन्होंने वीडियो बयान जारी किया। माज़रत चाहती हूँ कि अल्फ़ाज़ मुझे बोलने पड़ रहे हैं, लेकिन ये सब कुछ उन्होंने अपने मुँह से कहा। जो कुछ उन्होंने कहा, वो भी मैं आपको सुनवाती हूँ, उसके पीछे की कहानी, वो शख्स कौन निकला जिसने इज़्ज़त लूटी है, इज़्ज़त लूटने का मामला क्या है, ये पूरी पॉलिसी क्या है। इसके बारे में तो मैं आपको बताऊँगी, साथ ही आपको ये भी बताऊँगी कि उनकी मिसेज़ की जिस वक़्त ये वक़ूआ हो रहा था, उस वक़्त की वीडियो रिकॉर्ड हो गई और वो वीडियो जो है अब सोशल मीडिया पर आ गई है। उस वीडियो की क्या हकीकत और सदाकत है, उस पे भी हम बात करेंगे। साथ ही मैंने आज आपको बताना है कि वो लोग जो ये गिला करते नज़र आते थे कि फ़ौज जो है वो इन लोगों को क्यों इतना रिलीफ़ दे रही है, जिन्होंने 9 मई को तोड़-फोड़ की थी, जिसमें मुराद सईद से लेकर ज़रताज गुल तक और तमाम पीटीआई के जो कारकुनान और जो आम लोग हैं, जो फ़ॉलोअर्स हैं, वो शामिल हैं, उनके बारे में कुछ हो क्यों नहीं रहा? तो मैं आपको बता दूं कि उन तमाम की जायदादें जो है वो ज़ब्त जो है वो करने का प्रोसेस जो है वो शुरू हो चुका है। उसकी भी तफसीलात आपको बताऊंगी। और साल का पहला दिन यानी 2024 का जो पहला दिन है वो इतना ख़तरनाक गुजरा कि दुनिया के अंदर जो है वो तबाही तबाही फैल गई। तो अल्लाह माफ़ करिए, क्या वाक़या हुआ इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगी। तो चलिए सबसे पहले जो है वो बात कर लेते हैं कि 9 मई के वाक़यात के अंदर जो पीटीआई के रहनुमा शामिल थे, उनके बारे में अब तक कुछ हो क्यों नहीं रहा, ये लोगों का सवाल था। और अब फाइनली इन सब की जायदादें जो हैं, वो ज़ब्त होने का सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका है। मैं आपको बता दूं कि अब तक 51 लोग हैं जिनका ताल्लुक पीटीआई से है, बराह रास्त या जैसे भी उनकी जो जायदादें हैं वो ज़ब्त होने का सिलसिला शुरू हो चुका है। और इसकी जो तफसीलात हैं वो मैं आपको बताती हूँ कि इसमें कौन-कौन शामिल है। बेसिकली ये जो ऑर्डर आया है कि गुजरांवाला की इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने मुकदमे के अंदर मुलव्विस 51 जो लोग हैं, इनको इश्तिहारी करार देने की कार्रवाई जो है वो जारी रखते हुए मुलजमान के घरों और शहर जो उनके हैं, जहाँ पर वो रहते हैं और जो अहम मकामात हैं, वहाँ पर इश्तिहार आवेज़ा करने का भी हुक्म दे दिया है। यहाँ पर आपको ये भी बता दूँ कि इंसदादे दहशतगर्दी अदालत ने अदम पेशी के ऊपर मुलजमान के नाकाबिल ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जो हैं वो जारी किए हैं, क्योंकि ये जितने भी लोग हैं जिनके नाम मैं अभी आपको बताने जा रही हूँ, ये सब के सब जो हैं वो अदालतों के अंदर पेश नहीं होते हैं, भागे हुए हैं, मफरूर हैं। लेकिन जैसे ही इलेक्शन करीब आया तो इन्होंने अपने कागजात नामजदगी जो है वो जमा कराने की बात करना शुरू कर दी। यहाँ पर आपको ये भी बता दूं कि मुकदमे के अंदर जो है वो दहशतगर्दी के साथ इनके ऊपर जो है वो 302 की दफात भी लगाई गई हैं। अदालत ने जिन 51 मुलजिमान की जायदादें जब्त और उन्हें इश्तिहारी करार देने का हुक्म दिया है, इसमें जो चीदा चीदा लोग हैं मैं उनके नाम आपको बताती हूँ। इनमें मुराद सईद हैं, हमाद अजहर हैं, फ़ारूक हबीब हैं, उमर अयूब हैं, अली अमीन गंडापुर हैं और जरताज गुल भी इसके अंदर शामिल हैं। इसके अलावा ज़ुबैर नियाजी, अकरम साही, शौकत भट्टी, अहमद चट्ठा, बिलाल एजाज, ज़फ़रुल्लाह चीमा, इनके नाम भी जो है वो इस लिस्ट के अंदर शामिल हैं, जो लिस्ट इस वक्त मेरे सामने है। और आपको ये भी बता दूं कि 9 मई के मुकदमे के अंदर जो बानी पीटीआई यानी कि इमरान खान है, उनके अलावा शाह महमूद कुरैशी हैं, परवेज़ इलाही हैं, यास्मिन राशिद हैं, एजाज चौधरी हैं, वो भी जो हैं ज़ेर हिरासत हैं। और उनकी भी जो है वो ज़ेर हिरासत, ये जो तमाम जायदाद हैं इनके बारे में जो है वो अहम फैसले होने जा रहे हैं। तो वो लोग जो ये गिला करते थे कि 9 मई के वाक़यात में इन लोगों को सज़ाएँ क्यों नहीं हो रही हैं, तो सबसे पहले तो इन लोगों का जो धन दौलत है, पहले तो वो जो है वो कब्जे में लिया जाएगा और उसके बाद जो है सिलसिला देखते हैं कि कहाँ तक जाता है। और इससे पहले कि मैं जमशेद दस्ती की तरफ जाऊं, मैं दस्ती दस्ती आपको अगली खबर ये सुना दूं कि जो 2024 का पहला दिन आया, यानी फर्स्ट जो जैन आई है, उसमें जो है बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक किस्म का जो है ये वाक़या पेश आया है दुनिया के अंदर, कि पहला दिन ही जो है वो शदीद किस्म के ज़लज़ले से जो है ये शुरू हुआ। आपको मैं बता दूं कि पिछले हफ्ते में और उससे पिछले हफ्ते में पाकिस्तान के अंदर 3 दफ़ा ज़लज़ला आया, लेकिन अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि रेक्टर स्केल के ऊपर जो है वो ज़लज़ले की शिद्दत कम थी, जिसकी वजह से नुकसान कम हुआ। लेकिन जापान के अंदर जो ज़लज़ला आया है वो 7.6 शिद्दत का ज़लज़ला आया है और वहाँ पर सुनामी की वार्निंग जो है वो जारी कर दी गई है। और अगर आपने वो वीडियोस देखे हों तो आपको अंदाज़ा होगा कि किस कदर वहाँ पे इमारात जो हैं या लोग जो हैं वो लर्ज़ उठे हैं, ज़मीन हिल गई है वहाँ पर। लेकिन नुकसान जो है अगर मैं आपको बताऊंगी तो फिर उसके ऊपर मुझे एक अलग से वीडियो करना पड़ेगा, और क्योंकि अभी जमशेद दस्ती जो हैं उनके बारे में बात करना बहुत ही ज़रूरी है। और सबसे पहले मैं चाहती हूँ कि जमशेद दस्ती ने कुछ इल्ज़ामात लगाए। उन इल्ज़ामात के अंदर जमशेद दस्ती ने ये कहा कि वो अपने घर पे थे और उन्होंने कहा कि बहुत मर्तबा जो है उनके ऊपर रेड हुई। उन्होंने कहा जी हर बार वो बच निकले। उन्होंने कहा जी कि पुलिस उनके घर पे आई, उनको ज़दोकोब किया और उनकी बीवी की इज़्ज़त ख़राब की, उनकी बीवी के कपड़े उतार दिए।
آپ نے یہ نہیں کہنا کہ یہ الفاظ کچھ سنے سنے لگتے ہیں. ابھی آپ رک جائیں، میں نے ابھی آپ کو بہت سارے ثبوت دینے ہیں. مگر جمشید دستی جو ہیں پہلے وہ آرام سے کانفیڈنس کے ساتھ جو ہے وہ ایک نیچے بنیان پہن کر، بنیان کے ساتھ جو ہے نا ان کا کافی پرانا رشتہ ہے. وہ کیوں رشتہ ہے وہ میں آپ کو بتاتی ہوں کہ جو عثمان ڈار ہیں ان کی والدہ نے بھی، سبحان اللہ، میں نے نہیں کبھی دیکھا عورتیں کبھی اس طرح کی مردوں والی بنیان پہنتی ہوں، تو وہ بنیان پہن کے انہوں نے بھی اپنا گلا پھاڑ کے دکھایا تھا کہ دیکھیں جی میرا گریبان پھاڑ کے گئے ہیں، پولیس والوں نے میرے اوپر حملہ کیا ہے، اور خاص طور پہ کس کے کہنے پر کیا ہے جی؟ خواجہ آصف کے کہنے پہ کیا ہے. تو جمشید دستی صاحب نے کہا کہ میرا 10 ماہ کا ایک بیٹا جو کہ پاس تھا، وہ چلاتا رہا اور وہ پولیس والوں کو کہتا رہا کہ میری ماں کے اوپر ظلم مت کرو، لیکن پولیس والے باز نہیں آئے اور انہوں نے ان کی بیوی کے ساتھ جو ہے ان کی آبرو، کیا کہتے ہیں اس کو لفظ، آبرو ریزی کر دی، ان کی عزت لوٹ لی. اچھا آپ ذرا سنیے کہ پھر وہ اپنی بیوی کی جب عزت لوٹنے کے بعد، جو 90s کی فلمیں ہوتی تھیں، 80s کی فلمیں ہوتی تھی، اس میں جب وہ ہیرو جو ہے وہ دکھی ہو کر پھر وہ ولن کے آگے روتا تھا نا ایسے ایسے کر کے کہ چھوڑ دو تم میری پریمکا کو چھوڑ دو، یا میری بیوی کو چھوڑ دو، میری پتنی کو چھوڑ دو، بالکل اسی طرح سے 90s اور 80s کی فلموں کی انہوں نے ایکٹنگ کی ہے. ذرا ملاحظہ فرمائیں. بغیرتی کا مظاہرہ کر کے میں کبھی سوچ نہیں سکتا تھا کہ میں 4 دفعہ قومی اسمبلی کی الیکشن جیتنے والے شخص میرے ساتھ میرے اتنے ظلم کرے. اللہ کو گواہ بنا کے کہہ رہا ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. میں جو اس وقت ویڈیو بنا رہا ہوں کہ صبح کے 3:45 ہو رہے ہیں، میں چیف جسٹس سپریم کورٹ آف پاکستان آپ کو بتا رہا ہوں، میں جمشید دستی آپ سے مخاطب ہوں. میں 4 قومی اسمبلی کا الیکشن جیتا ہوں. آج خفیہ ایجنسیاں اور سی ٹی ڈی کے لوگ میرے گھر ظفر کالونی جھنگ روڈ مظفر نگر پہ داخل ہوئے ہیں اور انہوں نے بہت بڑا ظلم اور بےغیرتی کا مظاہرہ کیا ہے. میری بیوی کو انہوں نے ننگا کر دیا ہے، میرے موبائل چاہے تشدد کیا ہے، بچوں کو مارا ہے. میرا چھوٹا بچہ 10 مہینے کا ہے، وہ چیختا چلاتا رہا ہے. ان نے 2 گھنٹے میرے گھر پہ 3 گھنٹے کا کمال بنایا اور پوری انہوں نے گنڈا گردی اور بدماشی کا مظاہرہ کیا. موبائل فون لے گئے، کیمرے توڑ کے لے گئے، 30-40 گاڑیاں تھیں. چنگی چوک کو انہوں نے یکمال بنایا. آج دن سے بھی یہ حرام خوری کر رہے تھے. میرے دوستوں کے گھروں میں بھی انہوں نے چھاپا مارا ہے اور میرے ساتھ بہت بڑا ظلم اور زیادتی ہوئی ہے. میں پچھلے 9 مہینے سے ان کی گنڈا گردی کا مقابلہ کر رہا ہوں. آج یہ ابھی بےغیرتی پہ آ گئے، انتہا پہ آ گئے. چیف جسٹس صاحب خدا کے واسطے میں پاکستانی ہوں، اتنا بڑا ظلم میں سوچ نہیں سکتا اور میرے ساتھ اتنی بڑی زیادتی ہو گئی ہے کہ میرا جرم یہی وجہ کہ میں اس ملک کے ساتھ کھڑا ہوں، اس قوم کے ساتھ کھڑا ہوں. میں ایک ورکر کلاس سے آیا ہوں اور میرا یہی گناہ ہے کہ ہم عمران خان کے ساتھی ہیں. انہوں نے کتنے دنوں سے میرے اوپر ایک کیس تھا، میں نے ملتان بینچ سے جو ہے نا حفاظتی ضمانت کرائی. پھر اس کے بعد میں نے مظفر نگر سے بھی آ کے ایک ضمانت کرا لی تھی، اس کی عبوری ضمانت کرا لی تھی اور کوئی کوشش نہیں. اس کے باوجود میں اس ہیڈ پہ رہ رہا تھا. آج رات انہوں نے جو بےغیرتی کا مظاہرہ کیا ہے میں کبھی سوچ ہی نہیں سکتا اور میرا دماغ کام کرنا چھوڑ گیا ہے. اور میں اس کے ساتھ ہی اپنے قبیلے کے دوستوں کے برادری سے دوستوں سے جو میرے امیدوار ہیں سب سے کہتا ہوں کہ خدا کے واسطے اکٹھے ہو جاؤ. اتنی بغیرتی ہم اپنی عزتیں اتروا بیٹھے ہیں، اتنا بڑا ظلم اور اتنا بڑا جبر، اور میں کبھی یہ سوچ ہی نہیں سکتا تھا کہ یہ اتنی بغیرتی کریں گے. سی ٹی ڈی کی گنڈا گردی کے لوگ، ان کے لوگوں کو یہ الیکشن لڑا رہے ہیں، یہ خفیہ ایجنسیاں یہ بھی کو ڈالے انتہائی بےغیرتی کا مظاہرہ کر رہے ہیں. خدا کے واسطے لوگوں آ جاؤ، کچھ نہیں بچ رہا، میں مرنا چاہتا ہوں، مجھے مار دیں، گولیاں مار دیں. میں ان بےغیرتوں کا، ان حرام زادوں کا میں مقابلہ کرنا چاہتا ہوں اور میں اسے عزت جو ہے نا گئی ہے، گھر گئی ہیں اور چار دیواری گئی ہے. میں گولی قبول کرنا چاہتا ہوں، مرنا چاہتا ہوں. خدا کے واسطے چیف جسٹس صاحب، خدا کے واسطے الیکشن تو تباہ ہو، الیکشن تو غرق ہو چکا ہے، الیکشن تو گنڈا گردی کی بھیڑ چڑھ چکا ہے کہ ہمارے سارے لوگوں کے انہوں نے کاغذ مسترد کیے، بدماشی کی. اب ہمارے گھر عزتیں محفوظ نہیں ہے. خدا کے ہمیں گولی مار دو چیف جسٹس صاحب، آپ ہمیں گولی مار دیں خدا کے واسطے. ہمیں ہماری عزتیں نہیں بچی. ہمیں یہ کون لوگ ہیں، یہ کس سے آئے، ان کا یہ بدماشی اور ان بےغیرتی پہ آ گئے ہیں. خدا کے میں دوستوں خدا کے واسطے میں تمام کو کہتا ہوں کل اکٹھے ہو جاؤ، خدا کے واسطے اکٹھے ہو جاؤ. اگر آپ اکٹھے نہیں ہوتے میں بیٹھتا ہوں، مجھے مارے، مجھے اٹھائے، میرے اوپر جو بغیر
बेगैरती करें, मेरे ऊपर ये जो कुछ ये हरामज़दगी कर चुके हैं, रात जो कुछ मेरे घर पे हुआ है, जो कुछ हुआ है आप तसव्वुर नहीं कर सकते। मेरी इज्जत भी लूट ली, घर पे भी इन्होंने हमला कर दिया, बेगैरती का भी मुजाहरा किया, और मेरा एक हर चीज जो है ना इन्होंने बिगाड़ की। इंतहाई गंदगी का बेगैरती का मुजाहरा करके मैं कभी सोच नहीं सकता था कि मैं 4 दफा कहूंगी असेंबली के इलेक्शन जीतने वाले शख्स मेरे साथ मेरे इतने जुल्म करे। अल्लाह को गवाह बना के कह रहा हूँ, काफिर शख्स हो, मुसलमान ना हो, वो बेगैरत हो कोई, मैं कोई इस चीज का भी सोची उस मुल्क के बारे में। मेरा जीना माना ये पाकिस्तान है, मगर मेरे इस हालत में जो कुछ किया है इन्होंने बेगैरती किया है। और मेरे दोस्तों अजीजों, आ जाओ वरना कल मैं सुबह बैठता हूँ फिर मुझे मारे, मुझे दिन को मारे, दिन की तरीके में गोलियां मारे, मैं मरने को तैयार हूँ। इन बेगैरत, इन हरामजादों ने, इनमें गैरत नहीं है, ये कंजर है, ये पाकिस्तान के दुश्मन है, ये बेगैरत है, ये दरिंदे हैं, ये दरिंदों से बदतर है, ये भेड़िए हैं, ये भेड़िए से बदतर है, ये नौजरी है। इन्होंने इतना आके हमारे बच्चों औरतों को नंगा करे और इतना जुल्म करे, बेगैरती करे। लानत है के तरह मुल्क किधर जा रहे हैं, लानत है सिलेक्शन पे। हमें सिलेक्शन के लिए इस चोर को बिठाओ, इस कुत्ते को बिठाओ, इस बेगैरत नवाज शरीफ को बिठाओ, इस कंजर को बिठाओ, इस सरकारी को बिठाओ। इनने मुल्क को लूटा है, इनको बिठा दो, इनको सीटें दे दो। और ये बेगैरती, ये जुल्म, ये हत्या, ये तशद्दुद हमारे साथ करे, तबाह करे, मुल्क को तबाह करे। जी तो जनाब, आपने वीडियो देख लिया। अब इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर कुछ लोग इस चीज़ का फ़ायदा उठाकर क्या कर रहे हैं कि कुछ लोग कह रहे हैं कि एक वीडियो आने वाला है जिसमें बताया जाएगा, प्रॉपर तरीके से इसको रिक्रिएट किया जाएगा और एक खातून की इज़्ज़त लुटते हुए दिखाई जाएगी और कहा जाएगा कि जी ये जमशेद दस्ती की बीवी है और इसकी इज़्ज़त जो है वो ख़राब की है, तार की है, लुट गई है इज़्ज़त। ये पाकिस्तानी कल्चर नहीं था, ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान था, जो कि अब अनफॉर्चुनेटली इन गंदे लोगों की वजह से रहा नहीं है। ठीक है जी, आप लोगों को सियासत करनी है, आप लोग सियासत कीजिए, लेकिन उसके पीछे ये जो गंदा खेल आप खेल रहे हैं जिसमें आप अपनी औरतों को, बहनों को, बेटियों को शामिल कर रहे हैं, मेरा ख्याल है कि शर्म से डूब मरने का मकाम है। अच्छा जी, आपने बयान सुना और अब मैं आपको जो एक ग्रिड वीडियो दिखाने जा रही हूँ वो सबूत है इस चीज़ का कि जमशेद दस्ती जो है, मुझे नहीं लगता कि माजरत चाहती हूँ कि मुझे ये वर्ड्स बोलने पड़े कि कोई हलाल की औलाद है या कोई हलाल निवाला खा के उनकी परवरिश हुई है, क्योंकि इससे पहले वो इमरान खान के ऊपर भी इसी तरह के बहुत गलीज किस्म के इल्ज़ामात आयद कर चुके हैं। और सबूत के तौर पे मुझे पता था कि अगर मैं रेफरेंस दूंगी तो फिर बहुत सारे लोग जो हैं वो इस पर सवाल उठाएंगे कि नहीं जी इल्ज़ाम लगाया जा रहा है। तो आप अपनी आंखों से देखिए और अपने कानों से सुनिए कि जमशेद दस्ती, इस ग्रिड वीडियो के अंदर मैंने आपको 4 सबूत दिखाए हैं जिसमें मुख्तलिफ जगहों पर वो बुशरा बीबी के साथ इमरान खान के नाजायज़ ताल्लुकात को गाली दे रहे हैं। 3 मुख्तलिफ जगहों पर इमरान खान को गंदी गलीज गालियां दे रहे हैं और कह रहे हैं कि इमरान खान जो है वो इतना ख़तरनाक इंसान है कि आने वाले दिनों में वो बहन और भाई का निकाह भी जायज़ करवा देगा। ये तमाम अल्फाज कौन कह रहा है? ये खुद जमशेद दस्ती कह रहे हैं। और किसके बारे में कह रहे हैं? इमरान खान के बारे में कह रहे हैं। ज़रा सुनिए। इमरान खान चूतिया साबित है, कौम न वादा करके गद्दार साबित है। जय पीने दे घर को माफ नहीं किया उस पीर तो चौपे में जय रात की तरीकी दे एक औरत को जबरदस्ती पीर घराने नाल नजायज तल्लुकात बना के 5 बाले दी जवान मावे दी बाल को रात की तलाक की वही सवेरे निकाह पति ऐसा कि इमरान खान साहब खुदा ना खाता अगर इमरान खान आ गया तो वो बहन और भाई में फर्क खत्म करेगा। वो कहेगा बहन और भाई का निकाह जायज है और वो सारा सिस्टम, वो उसकी बीवी ने भी, जो साथ का बीवी है उसने भी ये कह दिया कि मैं तो अपना ये हदूद ऑर्डिनेंस खत्म होना चाहिए। जो आज वो इनकी बड़ी बड़ी बातें कर रहा है और इनका जो किरदार है वो भी कौम के सामने, माली करप्शन बाद में है, जो जिनसी करप्शन है वो खतरनाक है। कहता हूँ मैं आईनी शायद पहले तो मैं कहता हूँ कि इस वजीर आजम को नामर्द किया जाए कि ये खुद जिस जगह जाता है, जिसके घर में जाता है, उसकी वहां जाके ये बदबख्त जो है ना उनके घर तबाह करता है। और ये यकीनन तौर पे 6 माओं की जो अपना 6 बच्चों की माएँ हैं, जवान उनके बच्चे हैं, उनको फंसा के ये शादियां कर ले। पहले तो इसको मैं कहता हूं जैसे वो मुहावरा चल रहा है कि इसको खसी करना चाहिए वजीर आजम को
کیونکہ یہ عمران نیازی ایک سیکسول ٹیررسٹ ہے, جنسی دہشت گرد ہے, تو وہ وزیر اعظم پاکستان ہے جس کا کردار اور جس کا حال وہ انتہائی شرمناک ہے کہ سب سے پہلے اس کو نامزد کیا جائے, پھر اس کی جیل اور کرپٹ کمینہ کو بد کردار جو گینگ ریپ کی سرپرستی کر رہے ہیں. ان کے وزراء کی گفتگو دیکھو کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں, یہ جی سزائیں نیچی ملنی چاہیے. اور نوجوانوں کو زبردستی عمران خان نے بے راہ روی پہ لگا دیے, چرس پہ لگا دیے, ہیروین پہ لگا دیے, کیونکہ خود ہیروین پینے والا ہے, کوکین استعمال کرتا ہے, کرپٹ اور بددیانت آدمی ہے. اب اس نے اسکول, کالج, یونیورسٹیاں پہ بین لگا کے نوجوان نسل کو, کیونکہ جو اسکول کالج نہیں جائیں گے وہ چرس پیئیں گے, وہ ہیروین پیئیں گے, یہ اس کا ایجنڈا پاکستان کی نسل نو کو تباہ کرنے کا ایجنڈا ہے. کیونکہ دیکھیں کھیل اس نے تباہ کر دیے, کرکٹ تباہ ہو گئی, سپورٹس مین آیا, باقی سپورٹس دیکھیں تباہ کر دی, اب اس نے ملک کو تباہ کر دیا. میں کہتا ہوں لعنت ہے ایسے وزیر اعظم پہ, ایسے عہدے پہ. اگر پاک میں غیرت ہوتی تو اس کرپٹ وزیر اعظم کو گھسیٹ کے زمین پہ مار دیتے. جو بددیانت ہے, جو مینٹلی اپسیٹ ہے, پاگل قسم کا بندہ ہے, اور یقیناً وہ ڈیرا. جی تو آپ لوگوں نے سن لیا, اب آپ کو یقین ہو گیا ہوگا کہ اس انسان کا کوئی دین, کوئی ایمان نہیں ہے. اور خاص طور پہ جب سے اس شخص نے پی ٹی آئی کو جوائن کیا ہے, اس کے جھوٹوں کا جو کانفیڈنس ہے وہ اس حد تک بڑھ گیا ہے کہ مجھے آج اس بات پہ حیرت نہیں ہوتی کہ جب اس سے پہلی بار پوچھا گیا تھا کہ تم کیا چاہتے ہو کہ تمہاری بارات کس پہ جائے, تو یہ کہتا تھا کہ ایک گدھے کے اوپر. تو یہ جو گدھوں والی حرکت اس نے کی ہے, جو گھٹیا حرکت اس نے کی ہے, اس کو سننے کے بعد ہمارا سر جو ہے وہ شرم سے جھک جاتا ہے کہ ہماری سیاست اتنی گندی ہو گئی ہے کہ اس کے لیے ہم اپنی بہن اور بیٹیوں کو بھی سامنے لے کر آنا شروع ہو چکے ہیں, ان کو بھی ہم گندگی میں انوالو کرنا شروع ہو چکے ہیں. اچھا, اب آپ کو یاد ہوگا یہ پہلی بار نہیں ہے, اس سے پہلے عثمان ڈار کی والدہ نے اپنا گریبان پھاڑا. ایک 70-75 سال کی بوڑھی عورت جس کی آدھی سے زیادہ ٹانگیں اور دھڑ جو ہے وہ قبر کے اندر ہے, اور وہ کیا الزامات لگا رہی ہے. اور اس سے پہلے بھی یہ واقعہ پیش آ چکا ہے کہ آپ کو یاد ہوگا جب 9 مئی کا واقعہ ہوا تھا, ابرار الحق لنڈن میں گئے تھے اور انہوں نے لنڈن جانے سے پہلے کہا تھا کہ میرے 9 مئی کے واقعات سے کوئی تعلق نہیں, میں پی ٹی آئی کو چھوڑ رہا ہوں. تو لنڈن میں جو یوتھیے تھے انہوں نے ان کو گندے انڈے اور ٹماٹر مارے تھے, اور اس کے بعد جو ابرار الحق ہیں وہ بڑا روئے تھے, اور انہوں نے یہ کہا تھا کہ میں نے پی ٹی آئی اس لیے چھوڑی تھی کیونکہ ظاہر بات ان کو ایک سیف ایگزٹ چاہیے تھا نا, سیف سائڈ, انہوں نے اپنا فیس سیونگ تو کرنی تھی. تو انہوں نے کہا کہ جی میری بیوی کو پولیس والے آئے اور انہوں نے میری بیوی کی آ کے عزت خراب کی, جس کی وجہ سے میں نے ڈر کے مارے جو ہے پی ٹی آئی چھوڑ دی, اور اس کے بعد یوتھیوں نے ان کا پیچھا چھوڑا. پھر اس سے پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان نے کہا تھا کہ صنم جاوید اور یاسمین راشد اور یہ جتنی بھی خواتین جیلوں کے اندر ہیں, طیبہ راجہ وغیرہ, ان سب کی جیل کے اندر عزت خراب کی گئی ہے. آپ کو یاد ہوگا اس وقت ڈاکٹر انوش سامنے آئی تھیں اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ خواتین کی ایسی جیل ہے جہاں پہ مرد جو ہیں وہ پرندہ جو ہے نا پر بھی نہیں مار سکتا, مرد تو بہت دور کی بات ہے. تو یہ باقاعدہ طور پہ پی ٹی آئی جو ہے نا غلاظت پھیلاتی ہے. پھر آپ لوگ مجھے کہتے ہو کہ یہ بات کیوں کر رہی ہو, پھر حق اور سچ کی بات میں نے آپ کو بتانی نہیں ہے. بھئی میرا تو کام ہے آپ کو سچ بتانا. اب میں بھی آپ کے ساتھ یوتھیوں کی طرح بیٹھ کے رونا شروع کر دوں کہ ہائے جمشید دستی کے ساتھ بڑا ظلم و ستم ہو گیا. تو جمشید دستی کی کیا حقیقت اور صداقت ہے اور کس طرح سے وہ بشرا بی بی اور عمران خان کے بارے میں ماضی میں باتیں کر چکے ہیں, وہ آپ اپنے کانوں سے سن چکے ہیں. بات صرف یہیں تک نہیں رکتی, بلکہ ان کا ایک اور ویڈیو بیان دکھاتی ہوں آپ کو جس میں وہ عمران خان کو اور قوم کے نوجوانوں کو خراج تحسین پیش کر رہے ہیں اور کیا کچھ کہہ رہے ہیں, اور مولانا فضل الرحمان کی پارٹی کے ساتھ کھڑے ہیں. ذرا یہ بھی دیکھ لیجیے. اور ہم عمل کر کے دکھائیں گے اور کریں گے. آج مولانا صاحب آج بھی اعلان کرے, جو اعلان کرے گا انشاءاللہ یہودی وزیر اعظم عمران خان, جیلی وزیر اعظم عمران خان, پاکستان کے دشمن وزیر اعظم عمران نیازی کو ہر صورت جانا ہوگا. اور انشاءاللہ تعالی ہم مولانا صاحب کے حکم کے پابند ہیں. جو کہیں گے انشاءاللہ تعالی, جو کہیں گے عمل کریں گے. آپ لوگوں کا شکریہ. نعرہ تکبیر, نعرہ. جی تو آپ نے یہ بھی دیکھ لیا. اب میں آپ کو جمشید دستی کا ایک اور ویڈیو دکھاتی ہوں. ابھی مجھے پتا آپ کی بس نہیں ہوئی وہ ویڈیو جس میں وہ عمران خان کو جنسی دہشت گرد کہہ رہے ہیں, پلے بوائے کہہ رہے ہیں. کیا کہہ رہے ہیں ذرا یہ بھی دیکھ لیجیے. پہلے تو میں کہتا ہوں کہ اس وزیر اعظم کو نامزد کیا جائے کہ یہ خود جس جگہ جاتا ہے, جس کے گھر میں جاتا ہے, اس کی وہاں جا کے یہ بدبخت جو ہے نا ان کے گھر تباہ کرتا ہے. اور یہ یقیناً طور پہ 6 ماہوں کی جو اپنا 6 بچوں کی مائیں ہیں, جوان ان کے بچے ہیں, ان کو پھنسا کے یہ شادیاں کر لے. پہلے تو اس کو میں کہتا ہوں جیسے وہ محاورہ چل رہا ہے کہ اس کو خسی کرنا چاہیے وزیر اعظم کو, کیونکہ یہ عمران نیازی ایک سیکسول ٹیررسٹ ہے, جنسی دہشت گرد ہے.
تو انشاءاللہ جب تک سانس میں سانس ہے میں آپ کو سچ بتاتی بھی رہوں گی، دکھاتی بھی رہوں گی اور آپ تک پہنچاتی بھی رہوں گی۔ اب باری ہے جی آپ لوگوں کی، ایمانداری سے میں نے آپ تک تمام چیزیں پہنچا دی ہیں۔ آپ اس بارے میں جو کچھ بھی سوچتے سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں آئیے، بتائیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔